السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم لوگ ہیں مسجد نمرہ. ہم نے ڈرائیور سے اسپیشل ریکویسٹ کر کے نمرہ کے لیے زیارت میں رکا ہے. ہمارے حاجی الحمدللہ بہت سارے حاجی جو ہیں اگلے سال حج کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, تو ان کو زیارت کروا دی ہے اس جگہ کی.